Today we are going to discuss conservation of biodiversity. Conservation of biodiversity का क्या मतलब है? Conservation mean तहफ़्फ़ुज़ देना. The use of natural resources like plants, animals, mineral and water in a wise manner या जिसको हम कहते हैं in a sensible way is called conservation. और जो steps लिए जाते हैं the step taken for the safety या saving of biodiversity is called conservation of biodiversity. The use of natural resources like हम ले ले plants, animals, minerals and water in a sensible way or in a wise manner is called कंजर्वेशन. उसको हम कहते हैं कंजर्वेशन. और जो स्टेप्स लिए जाते हैं एंड द स्टेप्स टेकन फॉर सेविंग बायोडाइवर्सिटी इज कॉल्ड कंजर्वेशन ऑफ बायोडाइवर्सिटी. ये स्टेप्स क्यों लिए जाते हैं? इस इकोसिस्टम को अल्लाह ताला ने मालामाल किया है नेचुरल रिसोर्सेज से. अभी ये नेचुरल रिसोर्सेज एक वाइज मैनर से इस्तेमाल करना है ताकि जो प्रेजेंट जनरेशन है उसकी नीड को पूरा किया जा सके और जो अपकमिंग जनरेशन है, जो आने वाला जनरेशन है, उसके नीड को भी फुलफिल किया जाए. सो ये स्टेप्स जो है मुख्तलिफ स्टेप्स लिए जाते हैं जिसको हम कहते हैं कंजर्वेशन ऑफ बायोडाइवर्सिटी. अभी जो बायोडाइवर्सिटी है इंसान की सरगर्मियां डे बाय डे बढ़ती जा रही है. जब इंसान की सरगर्मियां बढ़ती जा रही है तो बायोडाइवर्सिटी को नुकसान पहुंचता है. तो इम्पैक्ट ऑफ ह्यूमन ऑन बायोडाइवर्सिटी क्या वजूहात हैं कि बायोडाइवर्सिटी को नुकसान पहुंचता है? क्योंकि इब्तिदा में आबादी बहुत कम थी. आज से तकरीबन 10,000 साल पहले 5 मिलियन आबादी थी, तकरीबन टोटल 50 लाख. लेकिन अभी जो दुनिया की आबादी है वो 7 मिलियन यानी 7 अरब से ऊपर जो है इसकी आबादी है. अगर हम कैलकुलेशन कर ले तो 2.5 लाख बच्चे एक दिन में दुनिया में पैदा होते हैं. तो इसका मतलब ये हुआ कि 1 मिनट में तकरीबन 180 बच्चे जो है इस दुनिया में आते हैं. नाउ जब आबादी बढ़ती जा रही है तो उसके लिए एग्रीकल्चर लैंड, उसके लिए एग्रीकल्चर, उसके लिए फूड रिक्वायरमेंट्स, उसके लिए होम और हाउसेस, ये डिमांड बढ़ती जा रही है. तो इंसान का बहुत बड़ा रोल है. इसकी सरगर्मियां बढ़ती जा रही है तो ये डिफॉरेस्टेशन एंड ओवर हंटिंग की वजह से जो दो बुनियादी वजूहात है, एक डिफॉरेस्टेशन है, कटिंग ऑफ ट्रीज, और दूसरा है ओवर हंटिंग जिसकी वजह से स्पीशीज जो है उसकी तादाद रिड्यूस होती जा रही है. अगर हम पाकिस्तान की बात करें तो पाकिस्तान में 5.2% फॉरेस्ट है. अभी ये फॉरेस्ट जो है ये नेचुरल हैबिटेट है मुख्तलिफ एनिमल्स का. तो बहुत सारे स्पीशीज जो है पाकिस्तान में उसकी तादाद बहुत कम हो गई. या तो वो एक्सटेंट स्पीशी हो गए या वो एंडेंजर्ड स्पीशी हो गए. तो स्पीशी जो हम दो कहते हैं, एक हमारे साथ है एक्सटेंट स्पीशीज और दूसरा हमारे साथ है एंडेंजर्ड स्पीशी. एक्सटेंट स्पीशी किसको कहते हैं? विच आर नो लॉन्गर इन दिस इकोसिस्टम, जो पहले मौजूद थे लेकिन अभी इस दुनिया में मौजूद नहीं है. हम उसकी मिसाल लेते हैं डायनासोर, जो मतलब दुनिया में पहले मौजूद था लेकिन अभी उसका नामो निशान नहीं है. दूसरा एंडेंजर्ड स्पीशी है जो इंसानी सरगर्मियों की वजह से जिसकी तादाद कम होती जा रही है, विच आर नियर एक्सटेंट, उसको हम कहते हैं एंडेंजर्ड स्पीशीज. द स्पीशी विच आर नियर टू एक्सटेंशन एंड द फ्यूचर, उसको हम कहते हैं एंडेंजर्ड स्पीशीज. अगर हम पाकिस्तान की बात करें तो इसमें हमारे साथ तकरीबन एनिमल्स जो है 31 एनिमल्स ऐसे हैं जो एंडेंजर्ड स्पीशीज है. इसी तरह अगर हम बर्ड्स की बात करें,
برڈز کی بات کریں تو ہمارے ساتھ 20 برڈز ہیں جو انڈینجرڈ ہے، یا اگر ہم ریپٹائلز کی بات کریں تو 5 انلسٹڈ ریپٹائلز ہیں جس کو ہم انڈینجرڈ سپیشیز جو ہے کہتے ہیں۔ اگر ہم بات کریں ہمارے ساتھ جو انڈینجرڈ سپیشیز ہے، ایک ہمارے ساتھ ہے مارخور جو ہمارے نادرن ایریا میں موجود ہے، یا ہم کہیں مسک ڈیئر جو ہمارے ساتھ یہ انڈینجرڈ سپیشی ہے، یہ ہمارے ساتھ ہوبارا بسٹرڈ جو پرندہ ہے، اس کو ہم جو ہے ہمارے ساتھ لسٹ میں انڈینجرڈ سپیشیز ہے۔ یا اگر ہم ڈالفن کی بات کریں تو اس کی تعداد ریڈیوس ہو گئی ہے۔ تو یہ کس وجہ سے؟ یہ بنیادی 2 وجوہات ہیں، ایک ہمارے ساتھ ڈیفارسٹریشن اینڈ دا سیکنڈ ون اوور ہنٹنگ، اور پولوشن بھی جو ہے یہ بڑھتی جا رہی ہے۔ جس طرح ڈالفن ہے تو ریور انڈس میں جو ہیوی پولوٹیڈ واٹر گندگی جاتا ہے تو وہ بلائنڈ ہو جاتا ہے، جس کی وجہ سے اس کی نسل جو ہے ابھی بہت کم ہو گئی ہے۔ تو مختلف میئرز مطلب انیشیٹیو لینے ہیں ٹو کنزرو بایو ڈائیورسٹی۔ اس کے لیے جو ہے مختلف پروجیکٹس گورنمنٹ نے لانچ کیے ہیں کہ کس طرح بایو ڈائیورسٹی کو تحفظ دینا ہے۔ تو اس میں دا میجر اسٹیپس ٹیکن یا دا میجر اسٹیپس فار بایو ڈائیورسٹی، مختلف پروجیکٹس ہمارے ساتھ ہے WWF ورلڈ وائڈ فنڈ پاکستان، جو 1992 میں جو ہے یہ اس نے انیشیٹیوز لیے، مختلف سٹیپس لیے، میجر سٹیپس وہ کون سے تھے جو ورلڈ وائڈ فنڈ پاکستان نے لیے؟ نمبر 1 یہ پروجیکٹ لانچ کیا انڈس ڈالفن پروجیکٹ ٹو سیو ڈالفن، جو انڈس میں انڈس ڈالفن جو رہتے ہیں کس طرح جو ایفلوئنٹ نکلتا ہے کارخانوں سے، جو پولوٹیڈ واٹر، ہیوی پولوٹیڈ واٹر جو ریور انڈس میں جاتا ہے، تو اسی وجہ سے ڈالفنز بیکم بلائنڈ، اس کی نسل کو خطرہ ہے، وہ مر جاتے ہیں یا وہ مطلب بچے پیدا نہیں کر سکتے۔ تو اس کے لیے یہ انیشیٹیو لیا گیا اور ایک پروجیکٹ جو ہے لانچ کیا گیا 1992 میں۔ اسی طرح نادرن ایریا کنزرویشن پروجیکٹ، چونکہ ہمارے نادرن ایریا میں، ہمارے چترال میں، ہمارے گلگت بلتستان میں، ہمارے آزاد کشمیر میں جنگلات جو ہے بہت زیادہ ہے، جو نیچرل ہیبیٹاٹس ہے جس میں مختلف جانور، تو اس کے لیے جو ہے اس کی سیفٹی کے لیے ہاؤ ٹو سیو نادرن ٹو بایو ڈائیورسٹی، تو اس کے لیے یہ پروجیکٹ لانچ کیا گیا نادرن ایریا کنزرویشن پروجیکٹ۔ پھر تیسرا تھا کنزرویشن آف بایو ڈائیورسٹی ان سلیمان رینج جو بلوچستان میں ہے، جس میں چلغوزہ اور صنوبر جو پلانٹ ہے جو بہت زیادہ مطلب موجود ہے، تو اس کے پروٹیکشن کے لیے یہ پروجیکٹ لانچ کیا گیا۔ پھر ہمارے ساتھ چوتھا پروجیکٹ جو WWFP کے انڈر لانچ ہوا، تو ہمارے ساتھ ایک کنزرویشن آف مائگریٹری برڈز اینڈ چترال KP، جو مختلف مائگریٹری برڈز آتے ہیں ہمارے ساتھ، ہوبارا بسٹرڈ جو برڈز ہے، تو اس کی جو ہنٹنگ ہوتی ہے تو اس پہ بین لگایا، ایک پروجیکٹ لانچ کیا گیا۔ بین آن ہنٹنگ آف مارخور، بلوچستان میں جو مارخور ہے یا ہمارے گلگت بلتستان میں نادرن ایریا میں، اس پہ جو ہے بین لگایا گیا، اس لیے پروجیکٹ بھی لانچ کیا گیا۔ ہمالیہ وائلڈ لائف پروجیکٹ لانچ کیا گیا۔ اسی طرح پروٹیکٹڈ ایریا مینجمنٹ پروجیکٹ آزاد کشمیر اور نادرن ایریا میں پروجیکٹ لانچ کیا گیا کہ کس طرح جو ہے بایو ڈائیورسٹی کو پروٹیکٹ کرنا ہے۔ اسی طرح ہمالیہ جنگل پروجیکٹ ٹو پروٹیکٹ بایو ڈائیورسٹی۔ یہ جو بعض سپیشیز ہے جو انڈینجرڈ ہے، بعض تو مطلب ایکسٹینڈ ہو گئے۔ مثال کے طور پر پاکستان میں ایشیاٹک چیتا تھا یا وائلڈ ایس تھا یا مختلف قسم کے اور اس طرح اینیملز تھے، ابھی وہ نہیں ہے، لیکن جو موجود ہے اس کی سیفٹی کے لیے، اس کے کنزرویشن کے لیے کیا میئرز اور کیا سٹیپس جو ہے یہ لینے ضروری ہے۔ تو یہ جو میجر سٹیپس ہے فار دا کنزرویشن آف بایو ڈائیورسٹی ٹیکن بائی WWF پاکستان، تو یہ مختلف پروجیکٹس لانچ کیے گئے۔ سو دس از اباؤٹ کنزرویشن آف بایو ڈائیورسٹی۔